बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मैं दुल्हन बनी अपने हुजला-ए उरूसी में बैठी, दिल हर उमंग से सरशार था। मैं शर्माई सी बैठी थी, दिल की धड़कनों की बेताबी अपनी जगह थी जो ऐसे मौके पर होती है। मैं एक वडेरे के घर की बहू बनी थी। मेरा शौहर इकलौता था और एक सास ही थी। ना बड़ा कुंबा था, ना ही काम की कोई ख़ास जिम्मेदारी का डर था। मेरी सास चौधराइन थी, घर में मुलाजिमों की कमी नहीं थी। मुझे कमरे में बैठे 2 घंटे बीत चुके थे, मगर मेरा शौहर अभी तक कमरे में दाखिल नहीं हुआ था। फिर मैंने सोचा दोस्तों यारों ने घेर रखा होगा। मैं बैठे बैठे थकने लगी थी। होश तो मेरे तब उड़े जब 3 घंटों बाद मेरे कमरे का दरवाज़ा खुला तो मेरी सास रोती हुई कमरे में दाखिल हुई। उन्हें यूं रोता देखकर मैं परेशान सी हो गई। वो मेरे पास आकर फूट फूट कर रोने लगीं, कहने लगीं मैं लुट गई, मैं बर्बाद हो गई, मेरा फैसल घर छोड़कर न जाने कहाँ चला गया है। तुम्हारे कदम तो मेरे घर पर मनहूस साबित से अपना बेटा वापस लाऊंगी। मैं तो सास का वावेला सुनकर दम्बखुद सी रह गई। एक औरत के लिए ये बात कितनी अज़ियतनाक होती है जिसका शौहर शादी की पहली रात उसे देखे बिना ही घर से चला जाए। मेरा तो दिमाग चकरा कर रह गया था। मेरी सास रोए जा रही थी, वावेला मचा रही थी, कह रही थी मुझे तो लगा था तू अच्छी शक्लो सूरत की है तो मेरा बच्चा तुझसे खुश हो जाएगा, मगर नहीं। मेरे पीर साहिब की बात सच्ची निकली। वो मुझसे कहते रहे इस लड़की के कदम भारी हैं, इसे ब्याह कर मत ला। मगर मेरी फूटी किस्मत, मैं तेरे हुस्न को देख फरिफ्ता हो गई। काश के पीर साहिब की बात मान ली होती। एक के बाद एक इंकशाफ मेरे सामने खुल रहा था। हमारे गांव में ये रिवाज आम था, जब किसी लड़की की शादी होती तो मरते दम तक वो उसी शौहर की रहती थी। तलाक का तसव्वुर नहीं था। मेरा तो सब कुछ शादी की पहली रात ही लुट चुका था। मेरी आंखें पथराई हुई थीं, दिल धाड़े मारते हुए रो रहा था। मगर आंसू खुश्क थे। मैं बेड से उठकर खड़ी हो गई। अपने बेजान वजूद को किसी लाश की तरह घसीटते हुए वॉशरूम में पहुंची थी। अपना सजा सजाया रूप सामने आईने में देखकर दिल खून के आंसू रोया था। खुद को सजा हुआ दिल के किस किस जज्बे ने सर नहीं उठाया था कि फैसल मुझे देखकर मेरे हुस्न में खो जाएंगे, मेरी तारीफ़ करेंगे, मुझे अपनी मोहब्बत से नवाजेंगे। मगर वो मुझे बिना देखे ही न जाने कहाँ चले गए और क्यों गए। मेरे आंसू बहने लगे। मैंने वॉश बेसिन का नल खोला, मुंह धोकर कपड़े तब्दील करके बाहर आ गई। मेरी सास मेरे कमरे से जा चुकी थी। उस रात ने मेरी ज़िंदगी शुरू होने से पहले उजाड़ दी थी। मैंने इस पसमानदा से गांव में रहते हुए भी 12 जमातें पास की थीं, इसलिए मेरा इन यानी बातों पर यकीन नहीं था। यानी किसी लड़की के कदम भारी होते हैं या कोई मनहूस होती है। लेकिन जो कुछ आज मेरे साथ हुआ था मेरा दिल ही जानता था। मैं रात भर रोती रही, फैसल के वापस आ जाने की दुआएं मांगती रही, मगर ऐसा नहीं हुआ। वो नहीं लौटे। सुबह तक आधे गांव में मेरी सास ने वावेला मचाने पर पता चल गया था कि मैं मनहूस हूँ। मेरे कदम घर पर पड़ते ही मेरा शौहर भाग गया है। एक दिन गुजरा, फैसल वापस नहीं आए। फिर ये दिन हफ्तों में गुजरने लगे। मेरी सास ने 1 हफ्ते बाद ही मुझे सख्त लहजे में कहा, मैं तुम्हारे नाज नखरे नहीं उठाऊंगी, आज घर के काम तुम करोगी। मैं चुपचाप घर के काम करने लगी। सादा लिबास पहनने पर मजबूर हो गई। उसके बाद मुझ पर कुछ ऐसी बातें रूनुमा होने लगीं जिसने मुझे कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया। उनमें से एक बात यह थी कि मेरी सास हर रोज़ मुझसे 2 घंटे लगवाकर तंदूर पर गारा लगवाती और रात को उसी तंदूर के पास जाकर चारपाई लगाकर सोती। जब मैं सुबह उठती तो तंदूर फिर से टूटा होता। हालांकि मेरी सास ने उस पर रोटी लगाने से सख्ती से मना कर रखा था। मुझे हैरत होती कि जब फिर सुबह तक टूट क्यों जाता है। फिर इतना बड़ा घर और इतने कमरे छोड़कर मेरी सास इसी तंदूर के साथ चारपाई बिछाए क्यों सोती है। एक रात मुझे नींद नहीं आ रही थी। गर्मियों का मौसम था। फिर अब दिल मगमूम सा रहने लगा था। मुझे कमरे में घुटन का एहसास हुआ तो मैं कमरे से बाहर निकल आई, मगर सामने का मंजर देखकर मेरे होश उड़ गए। मेरी सास चारपाई पर बैठी कुछ पढ़ कर एक तावीज़ फूंक रही थी और इस तावीज़ को तंदूर में डालकर कहती, काश मेरी बहू मर जाए और इसकी नहुसत ख़त्म होते ही मेरा बेटा लौट आए। ये सुनकर मेरा दिल दहल सा गया। फिर वो दूसरा तावीज़ लेती और यही अमल दोहराती। मैं अपने कमरे में वापस लौट आई, रोने लगी कि क्या मैं सच में मनहूस हूँ। फिर दूसरी बात ये थी कि मुलाजिमीन शाम होते ही अपने घरों को जा चुके थे। घर मेरे और मेरी सास के अलावा और कोई ना होता,
मगर मेरी सास मुझसे 5 किलो गोश्त पकवाती और ढेर सारी रोटियां बनवाती। पहले पहल तो मैं चुपचाप बनाती रहती, कुछ झिझक भी सी, और दूसरा मुझे मनहूस होते हुए भी सास ने मुझे घर से नहीं निकाला था। उसकी इस एहसानमंदी की वजह से मैं लब नहीं खोल पाई थी। लेकिन मैं पूरा पूरा दिन खाना पकाकर थक जाती कि आखिर 5 किलो गोश्त 2 वक्त पकता है, दोनों वक्त ढेर सारी रोटियां बनती हैं, तो जाती कहाँ हैं। मेरी सास बड़ी सख्त मिजाज औरत थी, मुलाजमीन को खाना नहीं खिलाती थी, कहती अपने घर जाकर खाना। वैसे तो एक ही रोटी से ज़्यादा नहीं खा पाती थी, फिर ये खाना कहाँ जाता था, क्योंकि दोपहर का खाना बनाते ही मेरी सास मुझे कमरे में भेज देती और कहती कि शाम से पहले सहन में मत आना। पहले तो मैं शाम से पहले सहन में नहीं जाती थी, मगर जब से मैं अपनी सास को रात को तावीज़ तंदूर में डालते हुए देखा तो मैं घबरा सी गई, न जाने मेरे खिलाफ क्या अमल कर रही थी। एक बार मैं दोपहर का खाना बनाकर अपने तमाम मुलाजमीन भी जा चुके थे। मैंने चुपके से कमरे का दरवाज़ा खोला और छुपकर सहन में झांकने लगी। जो कुछ मैंने अपनी सास को सहन में करते देखा, मेरे पैरों तले से ज़मीन खिसक गई। मैं जान गई थी कि तंदूर सुबह टूटा हुआ क्यों मिलता है। मैं पलटकर अपने कमरे में आ गई। मेरी बदहवासी का ये आलम था कि मेरे चेहरे का रंग फक हो चुका था। दिल की धड़कनें इस कदर तेज़ थीं कि जैसे सीना शगाफ करके बाहर निकल आएगा। मैं पल भर में पसीने से शराबूर हुई थी। सोच सोचकर मेरा दिमाग माऊफ होने लगा था। मेरी सास आखिर क्या कर रही थी, मुझे अब पल भर में चैन नहीं आ रहा था। मैं किसी बेचैन रूह की तरह अपने कमरे में चक्कर काटती रही। मेरी सास कभी मेरे कमरे में लबान चलाकर उसका धुआं कर देती। मैं कुछ पूछती तो मुझे घूरने लगती, कहती तेरी नहूसत मेरा और कुछ न बिगाड़ दे, इसलिए कर रही हूँ। पीर साहिब ने कहा है, अब मैं कुछ भी करूँ मुझसे सवाल मत करना। एक बार मैंने अलमारी से अपने कपड़े पहनने के लिए निकाले तो मेरी कमीज़ पर खून के छींटे पड़े हुए थे। मैं बुरी तरह से घबरा गई। मैंने वो कपड़े बाहर फेंक दिए, न जाने किसका खून था। एक बार मैं खाना बना रही थी तो मेरे दुपट्टे को आग लग गई। मैं चीखने लगी। मेरी सास ने आकर मेरा दुपट्टा दूर फेंका। मेरी तो खौफ से जान ही निकल गई। मैं बुरी तरह से रो रही थी, लेकिन जब मेरी नज़र मेरी सास के चेहरे पर पड़ी तो मुझे हैरत का झटका लगा था। उनके चेहरे पर बला का इत्मीनान था, वरना ऐसे मौके पर तो उन्हें परेशान होना चाहिए था, लेकिन वो पुरसकून थीं। मुझे उन्हें देखकर ये लगने लगा कि शायद वो मुझे तकलीफ़ में देखकर खुश होती हैं। शायद वो ये सोचती हैं कि उनका बेटा मेरी वजह से चला गया है, ख़ास इसलिए मुझे अजियत में देखकर उन्हें खुशी मिलती है। फिर एक बार आधी रात मुझे किचन में शोर की कुछ आवाज़ें सी आने लगीं। मैं सो नहीं रही थी, इसलिए मैं किचन में आ गई। मेरी सास आग जलाए उस पर तावीज़ चला रही थी। मैं छुप कर देखने लगी। पहले वो कागज़ का तावीज़ पकड़ती, फिर कहती मेरी बहू की बदकिस्मती पर जूता। इतना कहकर वो तावीज़ ज़मीन पर रखती और उस पर जूते मारने लगती, फिर उठकर आग में जलाने लगती। ये देखकर मुझे तो लगता कि मुझ पर कोई काला अमल किया जा रहा है, और मेरी बेचैनी और बदहवासी की वजह शायद इसी गंदे अमल का नतीजा है जो मेरी रातों की नींदें उड़ चुकी हैं। मेरी सुर्ख रंगत सफ़ेद की बजाय नीली पड़ने लगी है। ये औरत शायद मुझे काले इल्म की भेंट चढ़ाना चाहती है। ये सोचकर मेरे दिमाग की तनाबें खिंचने लगी थीं। मेरी भूख मर चुकी थी। मैं दिन ब दिन कमज़ोर सी होने लगी थी। अगर फैसल पहली रात ही घर छोड़कर जा चुके थे तो इसमें मेरा क्या कसूर था। ज़िंदगी तो मेरी बर्बाद हुई थी। एक मैं बिना शौहर के घर में रह रही हूँ, सारे घर के काम कर रही हूँ। उस पर तंज भरे निश्तर का वार भी मुझी पर होता है। कभी कहती कि तेरा हुस्न मेरे बेटे को निकला, इसकी बदनज़री इसके शौहर पर डाल दे। अब देख मेरा बेटा मुझसे दूर चला गया। मुझे खा जाने वाले अंदाज से देखने लगी, जैसे मैं ही कसूरवार हूँ। कभी कहती मेरी पड़ोसन कहती है कि ऐसी बहू को तंदूर में ही झोंक दे जिसने आते ही तेरे बेटे को तुझसे जुदा कर दिया। एक जाहिलाना सी बातें थीं जो वहाँ की औरतें मेरी सास से करतीं। वो मेरी जान को आ जाती। यही बातें मैंने जाने खुद पर कैसे जबर करके सह रही थी। उस पर सितम ये कि मेरी सास ने मुझ पर अमलियात शुरू करवा दिए। पूरी रात में मुझे सुकून की नींद नहीं आती थी। मैंने सोचा जब तो चुप मेरी मुझे मरवा ही देगी, इसलिए अगले रोज़ रात का खाना बनाया और कमरे में जाने की बजाय सहन में बैठ गई।
میری اس صحن میں دیکھ کر مجھے ساس غصے سے گھورنے لگیں، مگر میں نے اس بار پرواہ نہیں کی تھی۔ مجھ سے کہنے لگی، اب یہاں کیوں بیٹھی ہو، جاؤ اپنے کمرے میں۔ میں نے کہا، تاکہ آپ 5 کلو پکا ہوا گوشت تندور میں پھینک دیں۔ 5 کلو پکا ہوا گوشت تندور میں پھینک دیں۔ میری بات سن کر وہ مجھے حیرت سے تکنے لگیں، کیونکہ اس دن میں نے ساس کو تندور میں گوشت سے بھرا برتن رکھے دیکھا تھا، جس کی وجہ سے تندور کا کنارہ ٹوٹ گیا تھا۔ میری بات سن کر وہ تلخ اور بلند لہجے میں بولیں، ہاں پھینکتی ہوں کھانا تندور میں، تم مجھے چھپ چھپ کر دیکھتی ہو تو دیکھتی رہو، اس تندور میں میرے موکل ہوتے ہیں جو کھانا مانگتے ہیں، اسی لیے تو روز ہی ایسا کروں گی۔ سن لیا تم نے، ہو گئی تمہاری تسلی۔ اب اور سنو، اگر میں نے یہاں کھانا نہ دیا تو وہ جن تمہیں نوچ نوچ کر کھا جائیں گے، اور اگر تم نے میری تفتیش کرنے کی کوشش بھی کی تو دیکھ لینا میرے موکل تمہارا کیا حشر کریں گے۔ یہ سن کر میں تو ڈر ہی گئی، جلدی سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اس کی میری 2 بار تندور کے پاس جانے کی ہمت نہیں ہوئی۔ ایک بار میری ساس بیمار ہو گئی، اس لیے اسے کمرے میں آرام کرنا پڑا۔ وہ اتنی بیمار تھی کہ بستر سے اٹھ نہیں پا رہی تھی۔ کہنے لگی، کھانا پکا کر تندور کے اندر رکھ دو اور فوراً اسے پلٹ کر واپس آ جانا، وہاں دیکھنے کی کوشش مت کرنا ورنہ بن موت ماری جاؤ گی۔ میں نے ایسا ہی کیا، مجھے ویسے بھی ایسی چیزوں سے خوف آتا تھا، مگر ایک دن میں نے جیسے ہی کھانے کا پتیلا رکھا، مجھے ایسی چیزیں نظر آئیں کہ میرے پیروں تلے زمین ہی نکل گئی۔ میں اپنے کمرے میں آ کر خوف کے مارے ہوئے پسینے کو پونچھنے لگی۔ میری آنکھوں نے جو دیکھا وہ ایسا تھا کہ مجھے ایک نئی سوچ کی طرف گامزن کر گیا۔ رات ہوتے ہی میں صحن میں آ گئی، پھر صحن میں چاروں طرف محتاط نظروں سے دیکھنے لگی، کہیں مجھے ساس نہ دیکھ لے۔ اس کے کمرے کا دروازہ کھلا ہوا تھا، مگر وہ بے خبر سو رہی تھی۔ میں نے خود پر اچھی طرح سے چادر لپیٹی اور تندور کے اندر چلی گئی۔ جیسے ہی میں اندر گئی، میرا پیر پھسلا اور میں لڑکھڑاتی ہوئی اس ہال کے اندر جا گری جو تندور کے اندر کی جانب کیا گیا تھا، جہاں میں نے ایک مردانہ ہاتھ دیکھا تھا۔ میں پل میں کسی غار نما جگہ پر گری تھی، سے اٹھی، اپنے کپڑے جھاڑے جس پر مٹی لگ چکی تھی اور غار کا جائزہ لینے لگی تھی۔ وہ ایک تہہ خانہ سا تھا، مگر بہت کشادہ تھا، لائٹیں، پنکھے، سب کچھ وہاں لگا ہوا تھا۔ سامنے 2 کمرے بنے تھے، جس میں سے ایک کمرے سے آوازیں آ رہی تھیں۔ میں اس کمرے کے باہر جا کر کھڑی ہو گئی۔ اندر سے مردوں کی باتوں کی آوازیں آ رہی تھیں، جیسے وہ ہنسی مذاق کر رہے ہوں، ٹھٹھے لگا رہے ہوں۔ میں نے کمرے کے دروازے پر لگے نیب کے سوراخ سے دیکھا تو جان ہی نکل گئی۔ سامنے فیصل بیٹھے مسکرا رہے تھے۔ میں نے دروازہ کھول دیا۔ جیسے ہی میں تندور سے باہر آئی، ساری حقیقت جان چکی تھی۔ میں تندور سے باہر نکلی تو میری ساس باہر کھڑی تھی، نقاہت کی وجہ سے اس کا سانس پھول رہا تھا۔ میں نے انہیں تعصب سے دیکھا اور اپنے کمرے میں چلی گئی۔ پہلے تو میں جی بھر کر روئی، پھر سو گئی۔ آج میں سکون کی نیند سوئی تھی۔ صبح اٹھ کر میں نے اپنے کپڑے ایک بیگ میں ڈالے اور بیگ نکل کر کمرے سے نکل گئی۔ میری ساس مجھے چور آنکھوں سے ہی تھی۔ جب میرے ہاتھ میں بیگ دیکھا تو میرے پاس آ گئی، کہنے لگی، تم کہاں جا رہی ہو؟ میں نے کہا، میں واپس اپنے میکے اور آپ کی حقیقت میں سارے گاؤں پر کھول دوں گی۔ یہ بات سن کر میری ساس رونے لگی، میرے سامنے ہاتھ جوڑنے لگی، کہنے لگی، بس ایک بار میری بات سن لو، پھر اگر میں تمہیں غلط لگوں تو تم چلی جانا، میرے بارے میں جو چاہے گاؤں میں کہہ دینا، میں تمہیں منع نہیں کروں گی۔ میں نے کہا مجھے کوئی جھوٹی کہانی نہیں سننی، آپ مجھے منحوس کہتی رہیں، کیا میں منحوس تھی یا میرے قدم بھاری تھے؟ آپ کو میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کرتے ہوئے ذرا سا بھی خوف خدا نہ آیا؟ مجھے ساری زندگی آپ غلام بنا کر رکھنا چاہتی تھی، میرے سامنے جادو کا ڈھونگ کرتی رہیں، میرے کپڑوں پر بھی آپ ہی نے خون کے چھینٹے ڈالے تھے، مجھے آگ بھی آپ ہی نے لگائی تاکہ میں خوف اور ہراساں ہو کر اپنی ساری زندگی ایسے شوہر کے لیے تیاگ دیتی جو کہیں نہیں بھاگا تھا، جو آپ کے پاس تھا، جسے آپ نے چھپا کر رکھا تھا، جسے میں اپنی آنکھوں سے دیکھ کر آئی ہوں۔ وہ کہنے لگی، بس تم ایک بار یہاں بیٹھو اور میری بات سن لو، پھر چاہے چلی جانا، جو چاہے سزا دینا، میں تمہیں کچھ نہیں کہوں گی۔ میں ان کے آنسو دیکھ کر نہ جانے کیوں صحن کی چارپائی پر بیٹھ گئی۔ وہ مجھ سے کہنے لگیں کہ ان کا شوہر ذہنی طور پر کچھ ٹھیک نہیں تھا، مگر وٹے سٹے کی شادی میں میری ساس کی شادی اس شخص سے کر دی گئی۔ کبھی تو وہ میری ساس کے ساتھ ٹھیک رہتا تو کبھی اپنی ضد پر آ کر انہیں خوب مارتا پیٹتا، جھوٹے الزام لگاتا،
اس کے 2 جڑواں بھائی بھی تھے۔ میری ساس کی ساس بھی اپنے بیٹے کو نہ روکتی، نہ بڑے بھائی بھابیاں اسے کچھ سمجھاتے۔ پھر جب فیصل پیدا ہوا تو میرا سسر بہت خوش تھا، لیکن جب اسے یہ پتہ چلا کہ میری ساس نے ایک خواجہ سرا بچے کو جنم دیا ہے تو وہ انہیں پھر سے مارنے لگا، یہ دیکھے بنا کہ میں کس حالت میں ہوں۔ کہنے لگا تم ہمیشہ ایسے ہی بچے پیدا کرو گی، وہ دیوانوں کی طرح سے حرکتیں کرتا ہوا گھر سے باہر نکل بچے کو کبھی قبول نہیں کروں گا۔ میں دنیا کے سامنے کیا منہ دکھاؤں گا؟ لوگ میرا مذاق اڑائیں گے۔ کچھ دیر بعد ہی گاؤں کے لڑکے میری ساس کے گھر پر آئے اور کہنے لگے، چودھرائن آپ کے شوہر نے ٹرین کے نیچے آ کر جان دے دی ہے۔ میری ساس رونے پیٹنے لگی، اس کے گھر والے واویلا مچانے لگے۔ سب کو پتہ تھا وہ جھلا اور پاگل سا ہے، اس لیے اس کی باتیں اگر کسی کو بھی سنا تو نظر انداز کر دیا۔ وہ کیا کہتا؟ میری ساس کو اپنی بیٹے سے بہت محبت تھی، اس لیے وہ اپنی ساری جائیداد فیصل کے نام کر گئیں، مگر وہ اسے اس وقت ملے گی جب اس کی شادی ہو جائے گی۔ میری ساس نے فیصل کی حقیقت کو سب سے چھپایا۔ اپنی ساس کی وصیت کی وجہ سے وہ اس بات پر مجبور تھیں کہ فیصل کی سچائی چھپائے رکھتیں، ورنہ تو انہیں بھی فیصل کے ساتھ بے گھر کر دیا جاتا یا ان کی جائیداد پر ان کے جیٹھ قبضہ کر لیتے۔ میری ساس نے فیصل کی پرورش بالکل لڑکوں کی طرح کی تھی۔ اسے کچھ قدرت کی کرنی تھی کہ فیصل کی آواز بھی مردوں جیسی تھی، کوئی اسے دیکھ کر خواجہ سرا نہیں کہہ سکتا تھا۔ اپنی ساس کی وصیت کی وجہ سے میری ساس نے یہ بات چھپائی تھی۔ میری ساس جس دن فیصل کو کچن میں بٹھائے رکھا، جب سب مہمان چلے گئے، میری ساس نے اسے تندور کے اندر بنے غار میں بھیج دیا، جہاں اس جیسے اور بھی کئی نوجوان رہتے تھے جنہیں ان کے اپنے ہی ان کی حقیقت جان کر یا تو ریل کی پٹری پر ڈال جاتے یا کچرے کے ڈبے میں۔ میری ساس ایسے بچوں کی پرورش چھپ کر کرتی، کیونکہ دنیا کی نظر میں اسے صرف بچے ایک تفریح کا سامان تھے۔ لوگ ان کا مذاق اڑاتے، چھیڑ چھاڑ کرتے، کوئی بھی انہیں عزت کی نگاہ سے نہ دیکھنا چاہتا تھا، نہ ہی عزت دینا چاہتا تھا، اس لیے میری ساس انہیں چھپا کر رکھتی۔ تندور کے نیچے اس نے ایک تہہ خانہ بنا رکھا تھا جہاں 2 کمرے بنائے گئے تھے۔ اسی تہہ خانے سے ایک سرنگ نکلتی جو ایک مسجد پر جا کر ختم ہوتی۔ وہاں فیصل اور اس جیسے نوجوان دینی تعلیم حاصل کر رہے تھے، کوئی عالم دین بن رہا تھا تو کوئی مفتی، کوئی حفظ و ناظرہ کی تعلیم سیکھ رہا تھا۔ میری ساس کا ارادہ تھا کہ وہ سب یہ سیکھ جائیں اور جب فیصل کی شادی کو سال بیت جائے اور وہ جائیداد کا مالک بن جائے، کیونکہ ان کی یہی وصیت تھی کہ فیصل کی شادی کے 1 سال بعد ہی فیصل اپنی جائیداد کا مالک بنے گا، تو میری ساس ایک مدرسہ بنواتی جہاں ایسے بچوں کی پرورش اور دیکھ بھال کی جاتی جنہیں دین اور دنیا کی تعلیم دے کر ایک اچھا شہری کہلانے کا حق ہوتا۔ خواجہ سرا کوئی اچھوت نہیں ہوتے، نہ ہی کسی کا خواجہ سرا ہونا کوئی گناہ یا ذلت کی بات ہے، یہ اللہ کی مرضی ہے، مگر ہمارے معاشرے میں ایسے لوگوں کو صرف تفریح اور چھیڑ چھاڑ کا ذریعہ سمجھ لیا گیا ہے۔ ناچ گانا، تیز میک اپ کر کے لوگوں کی محفل سجا کر پیسے کمانے کا ذریعہ بنا دیا گیا ہے۔ لوگ اپنے بچوں کو باعث شرمندگی سمجھتے ہوئے انہیں اپنا نام تک نہیں دیتے، نہ ہی انہیں اپنی پہچان بناتے ہیں۔ میری ساس ایسے بچوں کے لیے کچھ کرنا چاہتی تھی۔ سن کر میری آنکھیں آبدیدہ ہو گئیں۔ وہ مجھ سے کہنے لگیں، تم بس 6 ماہ تک رک جاؤ، اس کے بعد میں خود تمہاری شادی ایک اچھے انسان سے کرا دوں گی۔ میں نے ان کا ساتھ دینے کا فیصلہ کر لیا۔ اب میں خود ان سب لوگوں کے کھانے پینے کا خیال رکھتی۔ 6 ماہ بعد فیصل کو اس کی جائیداد میں سے حصہ مل چکا تھا۔ اس نے مجھے دنیا کے سامنے طلاق دلوا کر اپنے بیٹے کی حقیقت سے بھی آگاہ کر دیا۔ پھر وہاں ایک مدرسہ بنوایا گیا، ان لوگوں کی زندگی کو نئے مقصد سے روشناس کرایا گیا۔ میری شادی ایک پڑھے لکھے شخص سے میری ساس نے خود کروائی تھی۔ میں دل میں میری ساس کی عزت اور قدر اور بڑھ گئی۔ کاش کہ ایسی سوچ ہم سب مسلمانوں کی ہو جائے اور ایسے بچے بھی باعزت شہری کی طرح زندگی گزار سکیں۔ مجھے اس عورت کی ہمت پر، اس کی سوچ پر فخر سا محسوس ہونے لگا۔ وہ واقعی ایسی عورت تھی جس نے اپنی ساری زندگی ایسے بچوں کو پالنے اور سنبھالنے میں گزار دی تھی۔ آج بھی میں کبھی سابقہ ساس کے بارے میں سوچتی ہوں تو دل سے ان کے لیے دعا ہی نکلتی ہے۔ اللہ ہم سب کو نیک کام کرنے کی توفیق میں آگے بڑھنے کی ہمت آپ کو اگر یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ کہانی سننے کا شکریہ۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔